بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو ختم فرما دے. آمین ثم آمین. اسی کے ساتھ آج میں اپنی جو امی کی ویڈیو پیش کرنے جا رہی ہوں, یہ جو میرے موقع ہیں عمل کے, یہ یا خبیروں کے موقع ہیں, ٹھیک ہے, یہ بہت ہی بلند اور بالا در ہے. آگے بھی میں نے آپ کے ساتھ بہت نایاب عمل آپ کے ساتھ شیئر کیے, پیش کیے. مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آپ لوگوں نے پسند کیا. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ یہ عمل صرف وہ لوگ کر سکتے ہیں جو پرہیزگار ہیں, نماز اور قرآن پاک کا خاص خیال رکھتے ہیں اور نماز کو قضا نہیں کرتے اور اللہ پاک کا نام لیتے ہیں, اللہ پاک کو یاد کرتے ہیں, اللہ پاک کے نام کا ذکر کرتے ہیں. تو وہ لوگ یہ عمل کریں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ضرور کامیاب ہوں گے. یا خبیروں کا موکل باکمال موکل ہیں, ٹھیک ہے, ان کو حاضر کرنا اتنا مشکل عمل میں آپ کو کوئی بھی نہیں بتاؤں گی جس میں آپ کو پریشانی ہو, خدا نخواستہ کوئی جان کا خطرہ ہو یا آپ کو کوئی پریشانی ہو یا بہت لمبے چوڑے میں آپ کو جو زکوٰۃ ہے, جمالی جلالی پرہیز ہے, یہ نہیں بتاؤں گی, ٹھیک ہے. اجازت نامہ لینا لازم ہے. اجازت کا جو طریقہ آپ کو بتایا ہے آپ ضرور ضرور عمل سے پہلے آپ ضرور اجازت لیجئے گا. غور سے سن لیں آیات. یا خبیروں یا بصیروں اخبرنی و اب سیرنی, یا خبیرو یا بصیرو اخبرنی و اب سیرنی. یہ بھی آپ کو میں ایک دفعہ بول کے بتا دیتی ہوں تاکہ آپ لوگوں کے لیے آسانی ہو, تاکہ آپ جب اس کو لکھیں تو آپ کو مکمل طریقے سے آیات کا آنا لازم ہے, ٹھیک ہے. یہ جی میں ہر اپنی جو ویڈیو ہے اس میں ضرور کرتی ہوں تاکہ آپ کو لفظ کا کوئی بھی ایسا حرف نہ پتہ لگے یا آپ کو پریشانی ہو جس سے آپ کا لفظ خراب ہو, ٹھیک ہے. جس طرح میں بھی ہجے کرتی ہوں آپ نے بھی اس طرح لفظوں کو پہلے ہجے کر کے غور سے پڑھنا ہے تاکہ زیر زبر پیش مت کی غلطی بالکل بھی نہ ہو, ایسی کسی کسی چیز کی گنجائش نہ رہے. لفظ ہے یا صبر یا خوا صبر خوا بازر یا بی یا خبی واپ شروع یا خبی رو یا صبر یا بازبر با سوازر یا سی واپ شروع یا بصیرو الف صبر خا اخ بازر رابر اخبر نون سے یا نی اخ پیر نی وازبر وا الف صبر با اب سوازر واسیر نون زر یا نی وا اب سیرنی. یہ جو میں نے آیات آپ کو, جو یہ چار لفظوں کی آیات ہیں یہ میں نے آپ کو بتائی ہے. آپ نے نو چندی جمعرات کو بعض نماز عشاء 8000 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے, ٹھیک ہے, 8000 دفعہ آپ نے لازمن پڑھنا ہے. تو جو
یا خبیر کے جو موقع ہیں اور یا بصیروں کے جو موقع ہیں وہ حاضر ہوں گے. ٹھیک ہے, عمل آپ کا 11 دن کا ہے. عمل میں کسی قسم کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ آپ اپنا عمل خراب کریں. جیسے جیسے آپ کو بتایا جاتا ہے ویسے ویسے آپ نے کرنا ہے. نو چندی جمعرات کو جمالی پریز کے ساتھ آپ یہ عمل کریں گے. ٹھیک ہے, گوشت ہر قسم کا, حیواناتی ہر قسم کے ترک کرنی ہے, دودھ انڈا پیاز لہسن کچا مولی ان چیزوں سے پرہیز کرنا ہے. ٹھیک ہے, کھٹائی سے پرہیز کرنا ہے, جنابت سے اس سے بھی پرہیز کرنا ہے. خاص کر اگر آپ شادی شدہ ہیں تو بہت خیال رکھنا ہے آپ نے عمل کرتے وقت. 8000 مرتبہ آپ نے جب یہ پڑھنا ہے تو جب آپ 1000 مرتبہ یا خبیر یا بصیر اخبرنی و اب سرنی پڑھیں تو ہر 1000 کے بعد, ٹھیک ہے, 10 بار آپ نے یہ جو میں آپ کو شعر اب سنانے لگی ہوں یہ بھی پڑھنا ہے. یہ شعر بھی ہے اور اللہ پاک سے دعا بھی ہے. ٹھیک ہے, دونوں طرح کا ہے. تو شعر غور سے سن لیں. ٹھیک ہے, میں بے خبر ہوں یا رب, تو ہے خبیر مولا. میں بے خبر ہوں یا رب, تو ہے خبیر مولا. میں بے بصر ہوں یا رب, تو ہے بصیر مولا. ٹھیک ہے, آپ نے یہ 10 دفعہ جب آپ 1000 مرتبہ, 8000 ہے نا, تو جب آپ 1000 مرتبہ آپ پورا کر لیں جو میں نے آپ کو آیات بتائی ہے اوپر, تو آپ نے کیا کرنا ہے ساتھ میں یہ 10 دفعہ شعر کو دل سے آپ نے ادا کرنا ہے. ٹھیک ہے, اس شعر کو بھی لازمن آپ نے پڑھنا ہے ساتھ. پھر جب آپ دوسرا 1000 مطلب جب آپ 2000 کر لیں گے تو پھر 10 دفعہ آپ نے پھر یہ شعر پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, پھر آپ جب 3000 کریں گے پھر آپ نے 10 بار یہ شعر ضرور پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, 10 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے یہ شعر, 10 مرتبہ کی دعا ہے یہ. ٹھیک ہے, جیسے جیسے آپ 8000 کریں گے تو 8 دفعہ آپ نے 10 مرتبہ یہ شعر لازمن پڑھنا ہے. یہ ایک دعا ہے جو آپ کی قبولیت میں آپ کی مدد کرے گی. جس کام کے لیے بھی آپ کریں گے انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. عمل مدت زکوٰۃ کا, ٹھیک ہے, ہر چیز کی ادائیگی کا طریقہ میں آپ کو مکمل طریقے سے بتا چکی ہوں. 11 دن کا یہ عمل ہے. ٹھیک ہے, جو بھی یا خبیر یا بصیر کے حاضرات تو مقلات کو قابو کرنا چاہتے ہیں, تسخیر کرنا چاہتے ہیں یا ان سے ملنا چاہتے ہیں تو ضروری عمل کیجئے گا. بچوں کے تو طریقہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. اول آخر دفعہ اول آخر آپ نے 11 بار درود ابراہیمی پڑھ کرنا. آپ نے درمیان میں 11 مرتبہ ہی جو میں نے آپ کو آیات بتائی تھی وہ پڑھنی ہے. ٹھیک ہے, اور 11 مرتبہ ہی آپ نے اس کے بعد شعر پڑھنا ہے, اور پھر آخر میں بھی 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے بچے کے اوپر پھونک ماریں گے تو فوراً ہی مکمل حاضر ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, اگر آپ اپنے اوپر بھی یہ عمل کرنا چاہتے ہیں تو آپ ایسا کیجئے گا مغرب سے پہلے. ٹھیک ہے, مغرب سے پہلے آپ نے تھوڑی دیر پہلے 10-15 یا حد آدھے گھنٹے سے پہلے پہلے. ٹھیک ہے, جیسے مغرب کے گانوں میں آدھا گھنٹہ رہ جاتا ہے یا 15 منٹ رہ جاتے ہیں, تو آپ نے اپنے اوپر بھی عمل کر کے دیکھنا ہے تو آپ کو بھی حاضرات کا نزول ضرور ملے گا. اور ایک بات یہ رکھیے, اگر آپ نے حاضرات اپنے اوپر کروانے ہیں تو پھر آنکھیں بند کر کے اپنے اوپر پھونک مارتے جائیے گا تو انشاءاللہ ایک دفعہ دو دفعہ تیسری دفعہ میں آپ کو آپ کے اوپر حاضرات جو یہ موکل کے حاضرات ہیں دونوں حاضر ہو جائیں گے. تو اگر آپ شیشہ بھی لے لیں, باکس آپ شیشہ لے لیں, اس کے اوپر ایک دائرہ بنائیں گول, ایک جیسے ہمارا سکہ ہوتا ہے 1 روپے کا بڑے والا جو 1x2 inch کا ہوتا ہے یا 1x2 inch کا ہوتا ہے وہ والا سکے جتنا آپ نے گول دائرہ بنا لینا ہے. ٹھیک ہے, گول دائرے میں آپ نے جو کاجل ہے جو میں نے آپ کو بتایا تھا مقناطیسی کاجل لگا لیجیے گا. کاجل کے بعد آپ نے اس کے اندر عطر گلاب, ٹھیک ہے, جو عطر گلاب ہے اس کو لگا دینا تاکہ چمک پیدا ہو سکے, اور پڑھ پڑھ کے اس کے اوپر پھونکتے رہیں. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ اس کے اوپر حاضرات حاضر ہو جائیں گے مقلات کے. ٹھیک ہے, یہ لازمن آپ کر لیجیے گا. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, اور کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی ہو, کوئی بات سمجھ نہ آ رہی ہو تو لازمن شیئر کیا لیجیے گا.
क्योंकि कमेंट्स बॉक्स में मेरी उम्मीद होती है कि जितने भी आपके कमेंट्स हो 24 घंटे से पहले पहले आपको उनका जवाब दे दिया जाए। मैं बिल्कुल भी इस चीज़ की कोताही नहीं करती कि आप लोगों को ज्यादा वक्त मतलब कि लगे या आप परेशान हो। ठीक है, अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा, इजाजत दीजिएगा अपना, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा, और शेयर करें, कमेंट्स करें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो, लाइक करें, लाइक जरूर कर दीजिए, कर दिया करें वीडियो को ताकि मुझे पता लगे कि आप लोग पसंद कर रहे हैं। इजाजत दें, अपने बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज। شروع اللہ کے نام سے جو نہایت رحم کرنے والا ہے، دعا کرتی ہوں کہ میرے سارے سبسکرائبر بہت اچھے ہوں گے، اپنے اپنے گھروں میں خوش ہوں گے، پریشانی ان کے قریب نہ آئے اور تمام اللہ پاک ان کی پریشانی کو ختم کر دے۔ اسی کے ساتھ اپنی ویڈیو کا عنوان شروع کرتی ہوں۔ میری ویڈیو آج جادوئی سیاہی یعنی مقناطیسی جادوئی سیاہی، جن پری حضرات مقلات کے لیے کمال کی سیاہی آج میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں، غور سے سن لیجیے گا۔ اور یہ جو وقاص صاحب ہیں، بھائی وقاص آپ اور جو یہ بادشاہ بھائی ہیں یہ جن کا یہ چینل ہے بادشاہ کے نام سے، وہ بھائی تو لازمن سن لیں۔ آپ نے ہزار دفعہ مجھ سے پوچھا ہے کہ جادوئی سیاہی کہاں ہے، کیا ہے، تو میں دوبارہ سے یہ ویڈیو بنا رہی ہوں۔ آپ کو نہیں پتا لگ رہا، میں نے مقناطیسی جادوئی سیاہی میں بھی یہ ویڈیو بتائی تھی، آپ دوبارہ بتا رہی ہوں، غور سے سن لیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، جائفل ایک عدد، بڑی ہڑی ایک عدد، جائفل ایک عدد، بڑی ہڑی ایک عدد، جائفل ایک عدد، بڑی ہڑی ایک عدد۔ رائی، رائی کے دانے ہوتے ہیں، رائی کے دانے ہوتے ہیں آدھا چٹان، سرما سیاہ ہستے ضرورت، ارنڈی یا ارنڈ کا تیل، ٹھیک ہے، ہستے ضرورت۔ یہ دو نام ہیں، دونوں ناموں میں سے ایک نام آپ لے لیجیے، مجھے گا ارنڈ کا تیل یا ارنڈی کا تیل، ارنڈ کا تیل یا ارنڈی، دونوں میں سے ایک آپ کو تیل لینا ہے۔ اگر یہ نہیں ملتی تو چمیلی کا تیل لے لیجیے گا، لیکن بہتر یہی ہے باوقات صحیح کے لیے ارنڈی کا تیل یا ارنڈ کا تیل ضرور استعمال کریں۔ جائفل ایک عدد، بڑی ہڑیل ایک عدد، رائی آدھا چٹان، سرما سیاہ حسب ضرورت، ارنڈ کا تیل حسب ضرورت، ٹھیک ہے، تاکہ اتنا تیل ڈالیں جس میں وہ جیسے گاڑا سے سرما تیار ہو جاتا ہے، گاڑی سے صحیح تیار ہو جاتی ہے، بس وہ سرما حسب ضرورت، جتنا آپ نے سرما اس کے اندر ڈالنا ہے، جتنی چیزیں بن جاتی ہیں ان کا حساب لگا لیں، جتنا اتنا ہی سرما ڈال لیں، ٹھیک ہے نا، دونوں ایک جتنا ہی ڈال لیں، دونوں سب چیزوں کو ملا کے، اور پھر اتنا ہی سرما دو حصے بنا لینا، ایک حصے میں جائفل عدد، جائفل ہڈیڑ بڑی اور آدھا چٹان جو ہوگی نا، تو اس حساب سے پھر جب تینوں چیزیں بن کے پیس کے تو بن جائیں گی نا، تو اتنا ہی سرما ڈال لیجیے گا، کالا سیاہ سرما ملتا ہے بازار سے کھلا، تو وہ ڈال لیجیے گا۔ آرنڈ کا تیل اس کے اندر ہسپے ضرور ڈال لیجیے گا، نہ زیادہ پتلا بنائیے گا، اور گاڑا گاڑا ایسے جیسے جیسے کاجل بنتے ہیں ایسا بنا لیجیے گا۔ اور دوبارہ سے طریقہ بتا دیتی ہوں، تمام اشیاء کو جو آپ نے جائفل ہڑیڑ بڑی ہڑیڑ اور رائی کا رائی کی آدھا چٹان لی تھی نا، ان سب چیزوں کو جو چھان کر اچھی طرح پاؤڈر سے بنا لیں، ٹھیک ہے نا، اس کے اندر سرما سیاہ ڈال لیں، ٹھیک ہے، اور اس کے اندر ارنڈی کا تیل یا ارنڈ کا تیل ملا کر کاجل بنا لیں، جیسے آپ کو کاجل لگتا ہے نا ایسا کاجل بنائیں، بس حضرات کی جادوئی سیاہی تیار ہے۔ یہ مکنی تیل حاضرات اور جادوئی سیاہی ہے، اس کے ساتھ آپ حاضرات باوقار طریقے سے دیکھ لیں گے، بھولنا نہیں، بار بار کہہ رہی ہوں، کسی غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ سیاہی میں نے اعلیٰ قسم کی بتا دی ہے، چھوٹی سی سیاہی 50 سے آرام سے ملے گی، آپ لے آئیے گا، ٹھیک ہے، یہ لازمن کر لیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، یاد میں نے آپ کو حضرات کی صحیح بتا دی ہے، حضرات کو حاضر کرنے کے لیے صحیح کیسے تیار کی جاتی ہے، جیسے دیجیے گا، اور دعا میں یاد رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، شیئر کیجیے گا اور لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا تاکہ مجھے پتہ لگے آپ نے بنائی ہے یا نہیں بنائی ہے، صحیح بنی ہے یا نہیں بنی، ٹھیک ہے، اجازت دیجیے، اپنا کاریہ شاہ، اللہ حافظ۔
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں اور میرے پیارے سبسکرائبر دعا کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اللہ پاک آپ کے تمام پریشانیوں کو ختم کرے آمین ثم آمین اسی کے ساتھ اپنی ویڈیو کو آج میں عنوان شروع کرتی ہوں امید ہے کہ آپ کو میری پہلی ویڈیو اچھی لگ رہی ہوں گی اور حضرات کے بارے میں اور پریوں کے بارے میں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوں گی میں پہلے حضرات کی ویڈیو بنا رہی تھی لیکن اس سے مجھے یہ ہوا کہ بہت سے بھائیوں نے کہا کہ ہمیں پری کا عمل چاہیے تو میں نے سوچا کہ پری کا بھی عمل بہت آسان ہے جو میں آپ کو بتاؤں گی بہت نایاب ہے نوری ہے اللہ کے کلام کے ہیں تو کیا ہے کیا ہی مذائقہ ہو کہ پہلے میں آپ کو کچھ پریوں کے بارے میں بتا دوں تو پھر کچھ بھائیوں نے کہا بہنوں نے کہا کہ ہمیں تھوڑی سی دقت پیش آ رہی ہے آپ تو تھوڑا سا اور اس کو وضاحت سے اور اس کے لیے اگر آپ کے پاس کوئی بہتر چیزیں ہیں تو وہ ہم سے شیئر کریں تاکہ ہم اس میں عبور حاصل کر سکیں تو میں نے پہلے حضرات کی اور جنات پری مخلوقات کی سیاہی بتائی کہ سیاہی کیسے بنتی ہے کاجل بتایا کاجل کیسے تیار ہوتا ہے تو بتنا تیسرے کاجل کا اگر آپ وہ لگاتے ہیں کسی بچے کے ہاتھ پہ اپنے ہاتھ پہ ہتھیلی پہ انگوٹھے پہ انگوٹھی کے ناخن پہ اور انڈے پہ تو آپ دیکھیے گا کہ حضرات کا نزول کتنا خوبصورت اور کتنا اعلیٰ قسم کا ہوگا اور آپ کو کوئی بھی اتنی زیادہ پریشانی نہیں ہوگی اور نہ ہی آپ کو محنت کرنی پڑے گی اسی کے ساتھ آج میں آپ کو جو جنات مغلات حضرات کے جو عمل ہوں گے اور جو حضرات جو بلند حضرات ہیں ان کے عمل میں جو اگربتی کا استعمال کیا جائے گا جو میں بتاؤں گی عام اگربتی بھی کام کرتی ہے لیکن جو اگربتی میں آپ کو بتاؤں گی وہ بہت ہی بلند اور بہت ہی اعلیٰ قسم کی ہوگی اس سے حضرات مغلات پری جن حمزات مقناطیس کی طرح کھینچے چلے آئیں گے جیسے مقناطیس لوہے کو اپنی طرف کھینچتا ہے اسی طرح جیسے ہی وہ جلے گی اس سے خوشبو روشنی پھیلائے گی تو ان کا نزول جلدی ہوگا اس لیے میں نے چاہا کہ آپ کو حضرات کی اور جنات پری مغلات کی جو اگربتی ہے وہ بتا دوں آپ وہ بنانا سیکھ لیں سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے دیکھیں ایک چھوٹی سی بات میں آپ کو بہت اچھی اور آپ ہی کے لیے ہے آپ کے فائدے کے لیے ہے بتاتی چلوں کہ بعض عمل میں یا بعض اعمال میں پڑھا ہوگا کہ آپ نے یا کوئی کسی نے بتایا ہوگا کہ آپ ادو اندر مشک زعفران کے بخورے جلائیں بخورے کا مطلب ہوتا ہے اگربتی ٹھیک ہے نا یا جیسے سفوف ہوتا ہے اس کو بھی کہتے ہیں تو وہ جلائیں یا اس قسم کی اگربتیاں جلائیں ان کی اگربتیاں بنائیں اور پھر جلائیں اب آپ خود ہی فیصلہ اور انصاف کریں گے غریب انسان غریب آدمی یا غریب میری بہن جو گھر میں پیٹ بھر کر روٹی تک بھی نصیب ہوتی وہ اتنی قیمتی اگربتی کہاں سے خرید کر لائے گی اور کیسے جلائیں اس سے بہتر تو وہ خود اپنے گھر میں کھانا نہ ڈلوا لیں کھانا یا پانی یا اپنے بچوں کی پرورش نہ کر لیں یا وہ شخص جو باہر محنت کرتا ہے وہ کہاں سے کوئی مہنگی یہ مشک اور زعفران اور یہ امبر کی خوشبوئیں کہاں سے وہ خرید کر لائیں امبر مشک زعفران اتنے مہنگے ہیں کہ ہزاروں سے ہزاروں کے بھی آپ لے کر آئیں تب بھی کم ہے ان کی خوشبو کے آگے جو میں آپ کو اگربتی یا جو میں آپ کو سفور بتاؤں گی کوئی حیثیت نہیں رکھتا انتہائی بلند اور بالا ہے یہ بہت چھوٹے ہیں مشک زعفران اور دوسرے امبر اس سے کو کہیں بلند ہے اور کہیں برکت والا ہے آپ وہ والی اگربتی وہ والا سفور بنائیں انشاءاللہ آپ حاضرات جنات کریم کو آرام سے اپنے پاس بلا سکیں گے قابو نہ کریں دوستی کر لیں چاہت جیسی برتیں گے ویسا سب مسکا آپ کو سلا ملے گا تو آپ کو آج میں ایک ایسی اگربتی پیش کرنے جا رہی ہوں جو چیزوں جن کی چیزیں بھی بہت سستی اور خوشبودار ہوگی ٹھیک ہے تو
इन एग्जाम को आपने क्या करना है, कूट कर थोड़ा थोड़ा सा जलाएं, जैसे थोड़े से कोयले आप दहका लें, ठीक है, बस उनके ऊपर थोड़ा सा ये सब फूंक डालें, तो आपका पूरा कमरा, अगर बत्ती तो क्या अहमियत रखती है, ये पूरा कमरा महका देगी, ठीक है, जो भी आपको सुकून बताया जाएगा। आपने क्या करना है, जब भी हाजरात करवानी हो ना, वो काजल आप बना लें, हाजरात की अगरबत्ती बना लें। इसके बाद मैं आखिरी वीडियो बनाऊंगी और वो होगी हाजरात का, जो होगा एक तावीज़ होगा जो आपको बताऊंगी, वो अपने ऑनलाइन वीडियो भी चल रहा होगा, तो वो आपको बताऊंगी, वो आपने लेना है और उसको आपने चलाना है। तो हाजरात का नजूर अगरबत्ती जला लीजिएगा, स्याह काजल बच्चा पास बिठा लीजिएगा, ये खुद करना है तो मगरिब असर के दरमियान आप बैठ जाइएगा और स्याही बना लीजिएगा, अगरबत्ती का ये सफूफ ले आइएगा और वो एक तावीज़ है, वो वीडियो में पोस्ट कर दूंगी, तो वो आप ले लीजिएगा, तो वो आपने लाजमन इस्तेमाल करना है। जी तो जनाब, मैं अब आपको अगरबत्ती का ये बताने जा रही हूँ, लेकिन आपने क्या करना, जब आप जैसे ही आपने अमल शुरू करना है, थोड़े से दो कोयले जला के एक बर्तन में रख के कोयले जलाने, कोयलों के ऊपर अगरबत्ती का ये थोड़ा सा सुकून सुलगाना है, तो इतना ही काफी है, कमरा खुशबू से मुतन हो जाएगा। या थोड़ा सा इस अज्जा को जलाएं जैसा आपका दिल चाहे, इस्तेमाल करें इन अज्जा की खुशबू से दूर दूर से हजरात और रूहे बकुलार और जिन परी हमजाद मकना तीस की तरह दीवाना वार की जी आएंगे, वो इस खुशबू के दीवाने हैं। अगर सच पूछा जाए तो ये मकलात को हासिल करने और परी को हासिल करने और जो होते हैं हाजरात को हासिल करने का हैरत अंगेज जो खुशबू का ना जो ये अमल है, कमाल का है, ठीक है ना। ये आपने लाजमन बनाना है, कोई भाई अगर करना चाहता है, बहन करनी चाहती है, इमलाद की दुनिया में आना चाहती है, तो ये सफूफ कभी ना भूलिएगा। आपने क्या करना है, फार्मूला में आपको बताती जाती हूँ, ये नुस्खा में आपको बताती जाती हूँ, एक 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 बरहम गोटी एक तोला, नंबर एक, नंबर दो बॉन्चर एक तोला, नंबर तीन गुलाब के फूल एक तोला, नंबर चार कफूर एक तोला, दीवार का बरादा एक तोला, मुश्क दाना एक तोला, सफेद संदल का बरादा एक तोला, नंबर आठ नागर मुथा, क्या नागर मुथा एक तोला, नंबर आ जाता है अब चौदह जायफल एक तोला, पंद्रह चार तोला, कुल अज्जा मिलाकर 22 हो गए। आप दोबारा से मेरी वीडियो को काउंट कर लीजिएगा, आपको दोबारा मैं बता देती हूँ, सिर्फ आपकी खातिर, आप अगर मेहनत करते हैं तो मैं कहती हूँ फिर मेहनत रायगा ना जाए, दोबारा सुन लें। नंबर एक बहम रोटी एक तोला, नंबर दो बाल चर एक तोला, नंबर तीन गुलाब के फूल एक तोला, नंबर चार कफूर एक तोला, नंबर पाँच दीवाना का बरादा एक तोला, नंबर छह मुश्क दाना एक तोला, नंबर सात सफेद संदर का बरादा एक तोला, नंबर आठ नागर मोथा एक तोला, जायफल नंबर कहाँ थी, हाँ जी मतलब थोड़ा सा यहाँ से एक और लाइन आती है, ठीक है, वो भी मैं आपको बताती जाती हूँ। आपने की चीजें जो सी है, नागर मोथा एक तोला, नंबर आ जाता है नौ राल एक तोला, नंबर दस असघन बाल, दोबारा सुन लें, नंबर दस वाला है असघन बाल एक तोला, नंबर ग्यारह गुगुल एक तोला, नंबर जो बारह है लुबान एक तोला, नंबर तेरह है दालचीनी एक तोला, नंबर चार चौदह है जायफल एक तोला, नंबर पाँच जावित्री एक तोला, नंबर छह सॉरी मेरी काउंटिंग में गलती फिर आ गई है, तो नंबर ये जायफल जो है पंद्रह एक तोला, सोलह तेज पात एक तोला, और सतारह छोटी इलायची एक तोला, अठारह पंटरी एक खुशबूदार घास होगी उसका नाम होगा पंटरी, ठीक है, एक तोला, उन्नीस अगर खुशबूदार लकड़ी उसका नाम होगा अगर,
خوشبودار لکڑی ہوگی ایک تولہ بیس زرنب ایک خوشبودار گھاس کا ہی نام ہے ایک تولہ اور بائیس اکیس چونچا خمس ایک تولہ اور بائیس چھین سجیلا ایک تولہ اگر آپ کہتے ہیں تو میں کوشش کروں گی کہ اس کو لکھ کر آپ کو ویڈیو کے ساتھ بھی شیئر کر دوں تاکہ مجھ سے اگر کوئی غلطی ہو گئی ہے بولنے میں کیونکہ یہ میرے والد صاحب نے مجھے لکھ کر دی تھی تو اس لیے میں نے کہا چلو میں آپ کو بھی بتا دیتی ہوں مجھ سے میں نے بہت کوشش کر کے لی تو مجھ سے بھی کوئی مسٹیک ہو گئی ہو تو آپ خود بھی اس کو بنانے کے لیے میں ویڈیو کے نیچے دے دوں گی چلتی ہوئی ویڈیو تو اس میں آپ کو بتا دوں گی تو ان شاء اللہ آپ تک یہ بھی پہنچ جائے گی تو آپ وہاں سے بھی نوٹ کر سکتے ہیں اس میں باقاعدہ نام لکھے ہوں گے ٹھیک ہے اپنا بہت زیادہ یاد رکھیے گا ویڈیو بہت لمبی ہوتی جا رہی ہے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اگر کسی بات کی سمجھ نہیں آ رہی ہے اگر کوئی چیز نہیں مل رہی تو ایک کنساری سے نہیں ملے گی تو دوسرے پنساری سے مل جائے گی آپ کوشش کیجئے گا ایک دو پنساری سے مل جل کر تو جتنی بھی چیزیں ملتی ہیں کوئی چیز کی کمی نہ ہو تو اچھا مکمل بائیس ہونا چاہیے یہ بات یاد رکھیے گا میں کوشش کروں گی ویڈیو میں بھی اس کو چلا دوں پیپر کو ٹھیک ہے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور ایک اور بات آداب حضرات کو کبھی نہ بھولیں وہ سب سے اعلیٰ ہے بلند ہے اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں دعا میں یاد رکھیے گا اگر بتی با کمال ہے آپ ایک دفعہ بنا لیں آپ کو دوبارہ پھر بنانے کی بہت دیا جائے گی اسی کے ساتھ اجازت دیں اللہ حافظ اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں شکریہ سہر کر ان دعاؤں میں ایسا اثر دے رب کعبہ مجھے معاف کر دے ہو